میں بھی ہے، وہ دشت و دمن میں بھی ہے، وہ کوہ و چمن میں بھی ہے، وہ ذرات میں بھی ہے، وہ فلک میں بھی ہے، وہ سمت میں بھی ہے، وہ ہر مقام پر ہر زمانے میں موجود ہے، ہر جگہ موجود ہے، وہ عرش پر بھی ہے، وہ عرش پر بھی ہے، وہ ہر جگہ موجود ہے۔ اس سے انکار نہیں، جب ہر جگہ موجود ہے تو ہر جگہ ملتا نہیں، اس نے ملنے کے لیے کچھ اسٹیشن بنا رکھے۔ سبحان اللہ، کسی اسٹیشن کو مولا شریف کہتے ہیں، کسی کو ڈفڑا شریف کہتے ہیں، اور کسی کو نینیا شریف کہتے ہیں، کسی کو گولنا شریف کہتے ہیں، کسی کو داتا کی نگری کہتے ہیں، کسی کو اجمیر کی نگری کہتے ہیں۔ یہ وہ اسٹیشن ہے کہ یہاں آ کر خدا کی رحمت رک جاتی ہے، اور صرف رکتی ہی نہیں ہے، برس جاتی ہے۔ تو جس نے دامن درست رکھا ہوتا ہے، اس کا دامن دنیا اور دامن اخرا بھر دیا جایا کرتا ہے۔ شیخ العالم قبلہ عالم پیر محمد علاؤ الدین صدیقی صاحب، جانشین حضور شیخ العالم قبلہ عالم پیر محمد سلطان العارفین صدیقی صاحب، اعزان صدیقی۔ حضرات گرامی، تو یہ آستانے، فیوضات، اللہ کی رحمتیں، اور سب سے بڑھ کر